الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وان تبتم فلكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قرآن کریم کی ایک آیت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث پڑھی ہے, اسی سے متعلق چند باتیں عرض کی جائیں گی. دعا ہے اللہ ہم سب کو کہنے سننے سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اس میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, ایمان والو اللہ سے ڈرو. وذروا ما بقی من الربا, اور چھوڑ دو جو کچھ سود میں سے باقی رہ گیا ہے. ان کنتم مؤمنین, اگر تم ایمان والے ہو. جب اسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے درمیان پیش کیا, ایمان کی دعوت دی, لوگوں کو اللہ کا حکم بتلایا, تو اس وقت کا ماحول سود کا تھا, سودی کاروبار ہوا کرتے تھے. جو آپ پر ایمان لے آئے, صحابہ آپ کے بن گئے, وہ لوگ بھی چونکہ زمانہ جاہلیت میں یہ کاروبار کیا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی اور ایمان والوں کو پیغام دیا گیا کہ جو کچھ تم پہلے کرتے تھے جب تک اللہ کا حکم نہیں آیا, اللہ اس کو معاف فرما دیں گے. اب تم ایمان لے آئے ہو, مسلمان ہو گئے ہو, اب تمہارے لیے یہ سودی کاروبار کرنا جائز نہیں ہے. لہذا جو تم نے اپنا مال لگا رکھا ہے, جو تمہارا اپنا پیسہ ہے, حلال کا پیسہ ہے, وہ تم لے لو, اور باقی جو سود کا مال آنے والا تھا اس کو چھوڑ دو. یہ حکم دیا گیا ایمان والوں کو. اگر تم سچ میں ایمان والے ہو, تمہارا ایمان اگر واقعی ایمان ہے, صرف نام کے نہیں, واقعی تم مسلمان ہو, اللہ اور اس کے رسول پر تمہارا ایمان ہے, تو باقی جو کچھ معاملات تمہارے سود کے ہیں اس کو چھوڑ دو, اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرو, اور جو تمہارا اصلی مال ہے وہ تم لے سکتے ہو. دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا, اے ایمان والو دو گنا چار گنا بڑھا چڑھا کر کے سود مت کھاؤ. واتقوا اللہ, اور اللہ کا ڈر اپنے اندر پیدا کرو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. اسی طرح اللہ نے ایک دوسری آیت میں فرمایا الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس, کہ وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں جب قیامت کا دن ہوگا
تو میدان محشر میں وہ سیدھے کھڑے نہیں ہو پائیں گے. وہ کیسے کھڑے ہوں گے؟ الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، اس آدمی کی طرح کھڑے ہوں گے، ان کی حالت ایسی ہوگی جس کو شیطان نے چھو کر کے پاگل بنا دیا ہو. جس طرح آدمی پر دیوانگی چھا جائے، مرغی کا دورہ جس کو آتا ہو، جو پاگل ہو تو وہ سیدھا کھڑا نہیں ہو پاتا ہے، کبھی ادھر گرتا ہے، کبھی ادھر گرتا ہے، ایک پیر ادھر رکھتا ہے، دوسرا پیر ادھر رکھتا ہے، وہ سیدھا عام آدمی کی طرح کھڑا نہیں ہو پاتا. تو جو لوگ دنیا میں سودی کاروبار کرتے ہوں گے، سود کھاتے ہوں گے، قیامت کے دن ان کی حالت ایسی ہوگی جس طرح دیوانے، مجنوں اور پاگل کی حالت ہوتی ہے، وہ سیدھے کھڑے نہیں ہو پائیں گے. ایسا کس لیے ہوگا؟ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا. ایسا اس وجہ سے ہوگا کہ وہ دنیا میں یہ کہا کرتے تھے کہ یہ سودی کاروبار بھی تو خرید و فروخت کی طرح، جس طرح ہم تجارت کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اسی طرح یہ سودی معاملہ بھی ہے. حالانکہ احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے بیع کو، بیچنے کو، خریدنے کو حلال کہا اور سود کو اللہ نے حرام کہا، لیکن یہ سود کا نام بدل کر کے، اس کو بھی خرید و فروخت کا نام دے کر کے اس کو بھی حلال سمجھتے تھے. تو اس وجہ سے ان کی یہ حالت ہوگی قیامت کے دن کہ وہ سیدھے کھڑے نہیں ہو پائیں گے، دیوانے، مجنوں اور پاگل کی طرح ان کی حالت ہوگی اس دن. تو یہ تمام آیتیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئیں، جن کا ترجمہ پیش کیا گیا، ان آیتوں میں اللہ نے اور اس کے علاوہ دیگر جگہوں پر قرآن کریم میں اللہ نے سود کھانے والے لوگوں کو تنبیہ فرمائی ہے کہ سودی کاروبار سے، سود کھانے سے، سود لینے سے باز آ جاؤ. ورنہ فرمایا اللہ نے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر تم اس کام سے باز نہیں آؤ گے تو پھر اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. دوسرے کسی گناہ پر اللہ نے ایسا لہجہ اختیار نہیں فرمایا. آدمی نماز چھوڑے، اس پر گناہ ہے اور حدیثوں میں اس پر وعید آئی ہے، لیکن اتنا سخت نہیں کہا گیا کہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. صرف سود کا کھانا یہ اتنا سخت گناہ ہے کہ نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم دے دیا کہ جو آدمی باز نہیں آئے گا اس کام سے، اللہ وارننگ دے رہے ہیں کہ پھر اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. انسان کی کیا مجال کہ وہ اللہ سے جنگ کر سکے؟ اللہ سے کون جنگ کر سکتا ہے؟ اور جنگ میں ایک بات ہوتی ہے، جب آدمی کسی سے لڑتا ہے تو اس کی جو سب سے قیمتی چیز ہوتی ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے. جب لڑائی ہوتی ہے تو آدمی یہ چاہتا ہے کہ دشمن کی جو سب سے قیمتی چیز ہے میں اس کو ختم کر دوں. اور انسان کے پاس سب سے قیمتی چیز اس کا ایمان ہے. سب سے قیمتی چیز اس کے پاس جو موجود ہے وہ اس کا ایمان ہے. جب اللہ سے جنگ کرے گا، اللہ کے رسول سے جنگ کرے گا، اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے خلاف زندگی گزارے گا، اللہ نے جس چیز سے منع کیا ہے اس کام کو کرے گا، تو ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے ایمان کی دولت چھین لے، اس کا ایمان ختم ہو سکتا ہے، دنیا سے بغیر ایمان کے وہ رخصت ہو سکتا ہے. تو یہ اتنا سنگین جرم ہے، گناہ ہے، کہ اللہ نے اس کے کرنے والوں کے لیے وارننگ دی ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اور اللہ نے ایک آیت میں فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، کہ اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتے ہیں اور صدقے کے مال کو اللہ بڑھاتے ہیں. آدمی سوچتا ہے کہ سودی کاروبار کر رہا ہوں تو میرا مال بڑھ رہا ہے، دو کے چار اور چار کے آٹھ ہو رہے ہیں، یہ اس کی غلط فہمی ہے. حقیقت میں اللہ سود کے مال کو مٹاتے ہیں اور صدقے کے مال کو اللہ بڑھاتے ہیں. دیکھنے میں لگتا ہے کہ بہت زیادہ میرے پاس آ رہا ہے،
لیکن حقیقت میں وہ زیادہ نہیں آ رہا ہے, اللہ اس کو مٹا دیتے ہیں. جس طریقے سے وہ آتا ہے اسی طریقے سے نکل بھی جاتا ہے, آدمی کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ قرآن کریم کی آیتیں, اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیثوں میں لعنت فرمائی ہے ایسے لوگوں پر. فرمایا, ایک روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے سود کھانے والے پر اور کھلانے والے پر, اس کے لکھنے والے پر اور سودی معاملے پر گواہ بننے والوں پر. جو بھی اس کام سے کسی بھی طریقے سے جڑے گا اس پر اللہ کے نبی نے لعنت فرمائی ہے. سود جو کھا رہا ہے وہ بھی لعنت کا مستحق ہے, جو کھلا رہا ہے وہ بھی لعنت کا مستحق ہے, اور جو اس کو لکھ رہا ہے وہ بھی لعنت کا مستحق ہے, اور جو سودی معاملے پر گواہ بن رہا ہے اللہ کے نبی نے اس پر بھی لعنت فرمائی ہے. اور بڑے سخت الفاظ میں اللہ کے نبی نے اس سود کی قباحت کو بیان کیا. فرمایا کہ سود کے 70 گناہ ہیں, سود کے 70 گناہ ہیں, اور سب سے چھوٹا گناہ سود کا یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرے. آدمی اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرے, یہ سود کا سب سے چھوٹا گناہ ہے. تو سب سے چھوٹے گناہ کی یہ حالت ہے تو بڑے گناہ کا کیا عالم ہوگا, سب سے بڑا گناہ کیا ہوگا سود کا, اندازہ لگا سکتے ہیں. ایک روایت میں کہ سود کا ایک درہم یہ 36 مرتبہ زنا کرنے سے زیادہ سخت ہے. آدمی سود کا ایک روپیہ کھا لے, اس کا گناہ اتنا بڑا ہے کہ 36 مرتبہ آدمی گناہ کر رہا ہے, جتنا گناہ اس پر ہوگا اس سے زیادہ سخت گناہ ہے ایک درہم سود کا کھانے کا. تو ہم اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہلکی چیز ہے. بہت سے لوگ یہ کام کرتے ہیں اور بڑے ڈھٹائی سے کہتے ہیں اللہ معاف کرنے والا ہے, اللہ غفور الرحیم ہے, اللہ نے بڑے بڑے گناہوں کو معاف کر دیا, بڑے بڑے گنہگاروں کو اللہ نے بخش دیا, 100 آدمیوں کے قاتل کو اللہ نے ایک لمحے میں بخش دیا, ہماری بھی اللہ مغفرت فرما دیں گے. تو وہ اس بات کو یاد رکھتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے, لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ جبار اور قہار بھی ہے. اللہ نے قرآن میں جہاں فرمایا ان اللہ غفور الرحیم, اللہ بہت زیادہ معاف کرنے والے, بہت زیادہ رحم کرنے والے ہیں, وہیں اللہ نے قرآن میں یہ بھی فرمایا ان بطش ربک لشدید, کہ تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. اللہ مہلت دیتے رہتے ہیں, ڈھیل دیتے رہتے ہیں تاکہ بندہ سمجھ جائے, لیکن جب اللہ پکڑ فرماتے ہیں تو پکڑ بھی بڑی سخت ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے جب عذاب اور وبال آتا ہے تو وہ بھی بڑا خطرناک ہوتا ہے, انسان کے وہم و گمان میں نہیں ہوتا کہ اس جگہ سے بھی اللہ کی پکڑ میرے اوپر آ سکتی ہے. تو اس لیے صرف اللہ غفور الرحیم ہے یہ کہنا کافی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے, یہ بھی انسان کو ہمیشہ ذہن میں رکھنی چاہیے. تو سود سے متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بڑے سخت الفاظ میں وعید بیان فرمائی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ جب آپ صبح میں فجر کی نماز سے فارغ ہو جاتے تو آپ بیٹھتے اور اپنے صحابہ سے پوچھتے تھے کیا کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے, اگر کوئی خواب دیکھتا کوئی صحابی تو وہ آپ کے سامنے بیان کرتا یا رسول اللہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے, تو اللہ کے نبی اس خواب کی تعبیر بیان فرما دیتے تھے کہ اس خواب کا مطلب کیا ہے. ایک دن اسی طرح اللہ کے نبی فجر کی نماز سے فارغ ہوئے, صحابہ کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھے اور پوچھا کیا کسی نے آج رات کوئی خواب دیکھا, تو اس دن کسی صحابی نے کوئی خواب نہیں دیکھا جو وہاں موجود تھے, تو کہا اللہ کے نبی آج تو کوئی خواب نہیں ہے. تو نبی نے فرمایا آج رات میں نے خواب دیکھا ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل اپنا خواب بیان کیا کہ میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا عذاب کے اندر مبتلا ہیں. تو ایک آدمی جس کو دیکھا وہ عذاب میں مبتلا ہے, وہ ایسا تھا کہ اس کو خون کی نہر میں ڈالا گیا, خون کی نہر میں اس کو ڈال دیا گیا, وہ اس نہر سے باہر آنا چاہتا ہے لیکن اس کو باہر آنے نہیں دیا جاتا,
पत्थर मारे जाते हैं, फिर वो वापस उसी नहर में चला जाता है, फिर वो बाहर आने की कोशिश करता है, उसको बाहर नहीं आने दिया जाता। ये अल्लाह के नबी अपना ख्वाब बयान कर रहे हैं, मैंने ख्वाब में ऐसा देखा, तो मैंने जिब्राइल से पूछा कि ये कौन लोग हैं, इनके साथ ऐसा अजाब क्यों हो रहा है। तो जिब्राइल ने जो जो आपने देखा मंजर सबके बारे में बताया कि ये आदमी झूठ बोलता था, और ये आदमी कुरान का इल्म इसके पास था लेकिन कुरान को पढ़ता नहीं था, इसी तरीके से जो जिसका गुनाह था उसके बारे में बताया, जो आदमी खून की नहर में था उसको बाहर नहीं आने दिया जा रहा था उसके बारे में हजरत जिब्राइल ने फरमाया कि ये वो आदमी है जो दुनिया में सूद खाया करता था, ये दुनिया में गरीबों का मजदूरों का खून चूसा करता था, जिसकी वजह से आज अल्लाह ने इसको खून की नहर में डाल दिया। कि तुझे बड़ा शौक था दुनिया में गरीब और कमजोर लोगों का खून चूसने का, आज पी कितना खून तू पी सकता है, तुझे खून की नहर में डाल दिया गया, जितना खून तू पी सकता है पी ले, क्योंकि दुनिया में तूने किसी पर रहम नहीं खाया। एक कमजोर आदमी मजदूर आदमी तेरे पास मदद के लिए जाता था, तो उसको कर्ज नहीं देता था, सूद पर पैसा देता था कि लो और 10 रुपया लो, मुझे 12 रुपया लौटाना। तूने बड़ा खून चूसा गरीबों का, कमजोरों का, मजलूमों का, आज तू जितना खून पी सकता है पी, इस नहर में डाल दिया गया। तो ये उन लोगों की हालत होगी जो दुनिया में सूदी कारोबार किया करते थे, सूद का लेन देन किया करते थे। तो इसको हल्के में ना लें कि अल्लाह माफ फरमा देंगे, अल्लाह की पकड़ भी बड़ी सख्त है। अल्लाह ने पहले ही वार्निंग दे दी है कि या तो इस काम से बाज आ जाओ, वरना मुझसे और मेरे रसूल से जंग के लिए तैयार हो जाओ। तो हमारी और आपकी और दुनिया के किसी इंसान की, किसी सुपर पावर की ये मजाल नहीं है कि वो अल्लाह से जंग कर सके। तो इसलिए हमें और आपको इस किस्म के गुनाहों से बाज आना चाहिए जिस पर अल्लाह के नबी ने और अल्लाह ने लानत फरमाई है, ऐसे लोगों पर जो सूदी कारोबार किया करते हैं, सूद के लेन देन में मुब्तला होते हैं। अल्लाह ने हलाल तरीका, हलाल रास्ता बताया है कमाने का। जब आदमी हलाल तरीके से रोजी रोटी का इंतजाम करता है, अल्लाह उसके लिए आसानी भी पैदा करते हैं और उसके हलाल माल में अल्लाह बरकत भी डाल देते हैं। माल कम होता है लेकिन उससे उसकी जरूरत पूरी हो जाती है, उसके काम निकल जाते हैं, और हराम कितना भी बढ़ जाए उससे इंसान की जरूरत पूरी नहीं होती है, बल्कि वो अपने साथ और मुसीबतें परेशानियां लेकर के आता है। इंसान सूद का माल लेकर के खा करके, रिश्वत का माल जमा कर करके अपने पास सोचता है मेरे पास बड़ा माल हो गया, जखीरा हो गया और दौलत आ गई, लेकिन फिर अल्लाह की तरफ से जब पकड़ आती है तो सब पैसा उसका बर्बाद हो जाता है, जिस्म उसका बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाता है। अब जो पैसा कमाया था सूद का, रिश्वत का, वो सारा डॉक्टर के पास चला जाता है। कोई हादसा हो गया, कोई मुसीबत परेशानी घर में आ गई, सारा पैसा वहां खत्म हो जाता है। कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने में सारा पैसा बर्बाद हो जाता है। क्यों? कि वो पैसा अल्लाह और अल्लाह के रसूल को नाराज करके कमाया गया था, वो दौलत अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ चल करके जमा हुई थी, इस वजह से उसके अंदर बरकत नहीं हुई। और खूब याद रखना चाहिए, जब हम सूद का कारोबार करेंगे, रिश्वत लेंगे और हराम की कमाई अपने पास जमा करके अपने बच्चों की परवरिश करेंगे, तो वो बच्चे नेक नहीं बन सकते, वो बच्चे हाफिज आलिम और दीन के खादिम नहीं बन सकते, वो बच्चे जिनको अल्लाह और उसके रसूल को नाराज करके पाला गया, वो बच्चे जब बड़े होंगे तो बाप की आंखों में आंखें डालकर बात करेंगे, माँ बाप की इज्जत नहीं करेंगे, माँ बाप की खिदमत नहीं करेंगे। बल्कि ऐसे ऐसे वाकयात सुनने में आए, किताबों में लिखे हैं कि दौलत के चक्कर में बेटे ने अपने बाप को ही कत्ल कर दिया, दौलत हासिल करने के लिए, कि बाप ने सूदी कारोबार करके, रिश्वत ले लेकर के इतना माल जमा किया, अब बेटे को वो दौलत चाहिए। जब तक बाप बुढ़ा बैठा हुआ है, दौलत तो मिलने वाली है नहीं, तो बाप को ही टपका दिया कि ना बाप रहेगा और ना इसके पास ये दौलत रहेगी, जब बाप खत्म हो गया मैं बेटा हूं, सारी दौलत मुझे मिल जाएगी। तो ऐसे ऐसे वाकयात उलमा ने किताबों के अंदर लिखे हैं कि जिन लोगों ने सूदी कारोबार के अंदर अपनी जिंदगी गुजारी और सूद का लेन देन किया करते थे, उनके साथ अल्लाह ने ऐसा करके दिखाया कि उनकी औलाद ही उनकी जान की दुश्मन बन गई, औलाद ने उनको कत्ल कर दिया। और
ایسے ایسے واقعات لکھے ہیں کہ جن کو آدمی اگر پڑھے سنے تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ قبر نے ایسے لوگوں کو قبول نہیں کیا۔ ایک پولیس والے کا واقعہ لکھا کہ پولیس والوں کی تو عادت ہم سب کو معلوم ہے، تو اس نے پوری زندگی گزاری اور پولیس کے محکمے میں تھا، رشوت کے بغیر کوئی کام نہیں کیا کرتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہوا، لوگ قبر کے پاس لے گئے دفن کرنے کے لیے، قبر کھودی گئی، جب اس کو ڈالتے ہیں تو قبر ٹیڑھی ہو جاتی ہے تاکہ اس کو دفن نہ کیا جائے۔ پھر دوسری قبر تیار کی گئی، اس کا بھی یہی حال ہوا۔ آخر میں لوگوں نے کسی طرح اس کا جسم توڑ مروڑ کر اندر گڈھے میں ڈال دیا۔ تو اللہ نے دنیا میں دکھایا کہ جو سود کے کاروبار میں، رشوت کے کاروبار میں اور حرام کام میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں لوگوں کو عبرت کے لیے دکھایا کہ قبر کی مٹی بھی اس کو قبول نہیں کرتی ہے۔ تو جو لوگ اس طرح کے کاروبار میں مبتلا ہوتے ہیں، ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے اور اپنی اولاد کی پرورش حلال مال سے کرنی چاہیے۔ جب اولاد کو ہم حلال کی کمائی سے، محنت مزدوری کی کمائی سے پالیں گے تو انشاءاللہ وہ اولاد بڑی ہو کر کامیاب ہوگی، ہماری اور آپ کی نیک نامی کا سبب بنے گی، ہماری اور آپ کی عزت کرے گی، اور آپ کے لیے وہ کام دنیا کے اندر کرے گی جس سے آپ کے دل کو ٹھنڈک ملے گی، آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملے گی۔ اور اگر حرام مال سے ہم نے اپنے بچوں کی پرورش کی تو وہ بچے بڑے ہو کر آپ کو دنیا میں بھی ذلیل و رسوا کریں گے، آخرت میں بھی ذلیل و رسوا کریں گے، اور وہ کام کریں گے جس سے آپ کو کہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو حرام مال کی یہ نحوست ہوتی ہے کہ اس مال سے جب بچوں کی پرورش ہوگی، ان کے پیٹ میں لقمہ جائے گا، تو پھر ان کے اندر نیک کام کی خواہش پیدا نہیں ہوگی، پھر وہ دین سے نہیں جڑیں گے، پھر وہ دین کے لیے خدمت نہیں کریں گے، پھر ان کے اعمال بھی ایسے ہی ہوں گے جس سے انسان بھی شرما جائے۔ تو اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی کمائی پر نظر رکھنی ہے کہ ہماری کمائی، ہماری دولت، ہمارے پاس جو روپیہ پیسہ آ رہا ہے وہ کس راستے سے آ رہا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کر کے آ رہا ہے یا اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کر کے آ رہا ہے۔ اگر اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کر کے ہمارے پاس پیسہ آ رہا ہے تو اس پیسے سے آدمی کا غریب رہنا ہی بہتر ہے۔ آدمی کے پاس کھانے کو زیادہ نہ ہو، پہننے کو اچھا لباس نہ ہو، سواری اچھی نہ ہو، لیکن اس کے پاس جو کچھ حلال کا ہو تو وہ اس کے لیے بہتر ہے اور اس کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کی چیز ہے۔ اور بہت زیادہ اس کے پاس ہے، ایک سے ایک لباس پہن رہا ہے، ایک سے ایک کھانے کھا رہا ہے، اچھی سے اچھی بلڈنگ اس نے بنا لی ہے، بہترین سواری اس کے پاس ہے، لیکن اس کے اندر کچھ نہ کچھ سود کا پیسہ لگا ہوا ہے، حرام کا پیسہ لگا ہوا ہے، اور حرام کاروبار سے وہ کمایا ہوا ہے، تو پھر اس کے اندر برکت نہیں ہوگی، اس کا دل کبھی مطمئن نہیں ہوگا، ہمیشہ وہ پریشان رہے گا۔ دولت اس کے پاس لاکھوں کی پڑی ہوئی ہے لیکن وہ پریشان رہے گا۔ آج لوگوں کے پاس کروڑوں کی دولت موجود ہے لیکن ڈاکٹر نے اتنا لمبا پرچہ دے دیا کہ آپ مٹھائی نہیں کھا سکتے، یہ نہیں کھا سکتے، وہ نہیں کھا سکتے، یہ بھی آپ کے لیے نقصان دہ ہے۔ یہ سب نحوست ہے حرام مال کی۔ تو اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے اپنی کمائی کو حلال بنائیں، حلال مال سے خود بھی کھائے، اپنے بچوں کی بھی پرورش کرے، انشاءاللہ گھر کے اندر بھی رونق ہوگی، بچوں کی زندگی میں بھی برکت ہوگی، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آفتوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے بھی بچائیں گے۔ یہ حلال کی برکت ہوتی ہے، اور حرام کی نحوست جب گھر کے اندر آتی ہے تو بہت کچھ ہمارے پاس ہوگا لیکن اس کا کوئی فائدہ نظر نہیں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے حرام کاموں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، سب کو عافیت والی، سہولت والی حلال روزی اللہ نصیب فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔